آپ آمدہ کی ریٹ ملے گا ہول سیل کا ریٹ دینا مجھے ہول سیل کا ریٹ دسنا مجھے ہول سیل اچھا یعنی کہ اگر زیادہ لئیے تو اور ریٹ یہ کتنے امپیئر لیتی ہے اس یہ بھی مطلب 12 وولٹ کا تو کتنے امپیئر لیتا ہے اتنا ہی جتنا وہ لینے کا ہے یہ کوئی کھلی نہیں پڑی آپ کے پاس یہ کھلی دکھانا ذرا کیسی ہے وہ دیکھیں یہ ایسے ملے گی 1000 روپے کی یہ 1000 روپے کی اچھی السلام علیکم دوستو میرا نام عدنان ہے اور آج کی یہ ویڈیو لاہور میں الیکٹرانکس کی جو مارکیٹ ہے اس کی تیسری دفعہ میں آپ کو وزٹ کروانے لگا ہوں تو جو میری پہلی دو ویڈیوز تھی ان کے اندر جو کمنٹس وغیرہ تھے جو آپ کے سوال وغیرہ تھے ان سوالوں کے اوپر ہی میں نے یہ تیسری ویڈیو بنائی تھی تو آپ میں سے بہت سارے دوستوں نے یہ پوچھا تھا کہ جو 12 وولٹ کی موٹر ہے 12 وولٹ کی جوسر مشین 12 وولٹ کا واٹر پمپ اس کے علاوہ 12 وولٹ پہ چلنے والی جو چیزیں تھیں ان کی ویڈیوز بنائیں اور اس کے علاوہ بہت سارے دوستوں نے سولر انورٹر کی تاریں سولر انورٹر پاور سپلائی اور ایم پی پی ٹی چارج کنٹرولر کے متعلق پوچھا تھا تو میں آج آیا ہوں آپ لاہور میں وزٹ کرنے آپ دوستوں کے لیے جو یہ چیزیں ہیں ان کی مکمل قیمت آپ کو بتاؤں گا اس کے علاوہ میں آپ کو دکانداروں کے نمبر اگر آپ کو چاہیے تو آپ گھر بیٹھے بھی یہ چیزیں منگوا سکتے ہیں تو چلیں دوستوں ویڈیو شروع کرتے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے ہوئے گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں تاکہ میری آئندہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے دوستو یہ جو دکان ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے پاس صرف پاور سپلائیاں موجود ہیں ان کے پاس 25 امپیئر سے لے کر 200 امپیئر تک کی پاور سپلائی موجود ہے اس کے علاوہ میں نے ان سے 2-3 پاور سپلائی کو ریٹ بھی پوچھے ہیں تو جو ان کے پاس 32 امپیئر کی پاور سپلائی ہے جس کا انہوں نے بیٹری چارج بنا کر آپ کو دینا ہے تو وہ یعنی کہ آٹومیٹک بیٹری چارج 32 امپیئر کا یہ 1200 روپے کا دے رہے تھے اس کے علاوہ ان کے پاس میں نے ایک 63 امپیئر کی پاور سپلائی دیکھی اس کا میں نے ان سے ریٹ پوچھا تو وہ یہ 1000 روپے کی بتا رہے تھے کیونکہ وہ سمپل پاور سپلائی تھی اسے آپ اپنے گھر کا جو ڈی سی لوڈ ہوتا ہے وہ چلا سکتے ہیں 63 امپیئر تک اس کے علاوہ ان کے پاس ہر طرح کی پاور سپلائی موجود ہے لوڈ چلانے کے لیے بیٹری چارج بنانے کے لیے اگر آپ ان سے ہول سیل میں خریدنا چاہیں تو یہ ریٹ اور بھی کم کر دیتے ہیں دوستو یہ جو واٹر پمپ آپ دیکھ رہے ہیں یہ پانی والا پمپ ہے جیسے ہمارے گھروں میں عام پانی والے پمپ لگے ہوتے ہیں تو یہ جو پمپ ہے یہ بتا رہے تھے جو 4200 روپے کا ہے یہ ڈی سی واٹر پمپ ہے 12 وولٹ کا 8 امپیئر کا یہ پمپ ہے 8 امپیئر لے گا یعنی کہ آپ کی ایک سولر پینل پر یہ چل جائے گا یہ جو عام پمپ لگے ہیں تو ان کی جگہ پر یہ کر لیتے ہیں یہ اس کی اچھا 25 فٹ تک لے کے جائے گا نہیں یعنی کہ ہمارے عام پمپ جو لگے تھے لال کلر کے وہ اتار کر یہ لگائیں تو پانی چلے گا آئے گا تو یہ ڈی سی نہیں یعنی کہ اس کا لگائیں گے تو ہم ڈی سی وولٹ بیٹری پر ساتھ لگائیں گے لیکن پانی نکالے گا نا وہاں سے اتنے اس نے اسی بور پر اس کا 8 امپیئر لیتا ہے صرف یہ ان دونوں کا ریٹ کیا کیا ہے ان کا ریٹ کیا ہے پوچھیے سر یہ 5000 اور یہ والا یہ بھی 5000 یہ چھوٹا ہے چھوٹا ہے مگر 5000 کے قریب دوستو یہ جو استری آپ دیکھ رہے ہیں یہ 12 وولٹ کی استری ہے 12 وولٹ 150 واٹ کی جو کہ ایک سولر پینل یا آپ اپنی نارمل بیٹری کے ساتھ لگا کر اسے استعمال کر سکتے ہیں تو یہ اس کی قیمت بتا رہے تھے کہ یہ آپ کو 900 روپے کی استری ملے گی 12 وولٹ کی 800 سے لے کر 900 روپے تک اور اس کے علاوہ ان کے پاس جو یہ سولر پینل پر چلنے والی جوسر مشینیں ہیں وہ بھی ہیں ان کے پاس جس کی یہ قیمت 1300 روپے بتا رہے تھے تو یہ بھی 12 وولٹ میں جو جوسر مشینیں 12 وولٹ میں ہیں یہ سولر پینل پر بھی چلتی ہے ڈائریکٹ اس کے علاوہ یہ اسے آپ بیٹری سے بھی چلا سکتے ہیں اس کے علاوہ ان کے پاس جو کولر موجود ہے تو یہ جو کولر ہے آپ کے سامنے پلاسٹک کی باڈی میں یہ بتا رہے تھے یہ 3500 روپے کا ہے اس کے علاوہ ان کے پاس سٹیل کی باڈی میں اور جستی باڈی میں بھی کولر موجود ہے جو کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ باہر بھی لگے ہوئے کولر ہیں دوستو یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ 12 وولٹ سولر پر چلنے والی مدھانی ہے جو کہ زیادہ تر گاؤں میں استعمال ہوتی ہے تو یہ اس کی قیمت یہ بتا رہے تھے کہ یہ آپ کو مل جائے گی 1000 روپے سے لے کر 1050 روپے تک جو ڈبے میں پیک ہے وہ 1050 میں ملے گی اگر آپ یہی مدھانی کھلی لیں گے تو وہ 1000 میں آپ کو مل جائے گی کس طرح تمہارا مال ہے
اچھا اندے کنے دیا؟ ہلو 250 روپے دے. ٹھیک دوستو، جیسا کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سیلنگ فین موجود ہے جو کہ چھت پہ لگنے والے پنکھے ہیں. 12 وولٹ میں یہ ہے، اس کے ساتھ ریموٹ کنٹرول والا سسٹم بھی ہے، یعنی کہ یہ ریموٹ سے اس کی سپیڈ آپ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں، آن آف کر سکتے ہیں. تو ان کی شیپ بڑی خوبصورت لگی مجھے، تو میں نے ان کا ریٹ پوچھا تو یہ 3200 روپے بتا رہے تھے، لیکن اگر ہم ان سے تھوڑی سی بحث کریں تو یہ ہمیں 3000 روپے تک کا بھی مل سکتا ہے. اچھا، اس پینل کی کیا قیمت ہے؟ یہ 5000. 5000 کا 100 روپئے ڈسکاؤنٹ. 100 روپئے ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا. اچھا، اس کی وارنٹی وغیرہ بھی ہے یا کوئی نہیں؟ جی، امپائر کی وارنٹی ہے. کتنی وارنٹی؟ بس 1 سال وارنٹی. 1 سال میں اگر امپائر کم ہو جائے تو پھر آپ چینج کر کے نہیں دو گے؟ چینج کرتے ہیں. اچھا، ٹھیک ہو گیا. یہ سیل امریکن اسپیلنگ بھی نہیں ٹھیک لکھے ہوئے جنہوں نے لکھے ہیں. جی، یہ کتنے کا؟ یہ 46 روپئے کا. 46 روپئے کا. اس کی وارنٹی کتنی دو گے آپ؟ ٹوٹنے کی وارنٹی تو نہیں ہوتی، لیکن یہ اتنا کہ اگر امپائر وغیرہ کم ہو جائیں تو. یہ ہوتا 150 واٹ ہی ہے. یہ کتنے کا؟ 46 روپئے کا. یہ بھی 46 وہ بھی 46. یہ اوپر 170 لکھا ہوا ہے انہوں نے، یہ لیکن ہے یہ 150 واٹ. 150 واٹ. یہ والا 150 واٹ. 45. یہ 4500 روپئے کا 150 واٹ. اس کے اوپر لکھا ہوا ہے سیل. اگر کسی نے سولر پینل لینے ہو تو آپ یہاں سے بلٹی بھی کروا دیں گے؟ جی جی جی. ٹھیک ہو گیا. یہاں سے یعنی کہ کہاں کہاں تک جا سکتے ہیں سولر پینل؟ کون سا جگہ پہ کیا ہے دوستو؟ یہ جو چارج کنٹرولر ہے سولر پینل کا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ نے پچھلی ویڈیو میں بھی دیکھا ہوگا، تو وہاں پر بہت سارے لوگوں نے یہ سوال پوچھا تھا کہ یہ چارج کنٹرولر اس میں بلیک کلر کا آتا ہے، اورنج کلر کا آتا ہے، اس کے علاوہ اور بھی کلر آتے ہیں. تو میں نے ان سے یہ کنفرم کیا تو انہوں نے بتایا کہ ان کے پاس تمام کلر کے موجود ہیں، اس چارج کنٹرولر میں تمام کلر موجود ہیں، جو آپ کو چاہیے وہ مل جائیں گے. یہ بغیر وائی فائی کے نا؟ بغیر وائی فائی. یہ کتنے کی ہے؟ 18,500 ہوگی پوری. اس میں ایک دوسرا ہے جو اس کا سن سیٹ اورینٹل لائٹ ہوتا ہے، جو نام ہوتا ہے اس کا. میرے پاس بھی گئی جو لائٹ نیچے چل رہی ہے، وہ والا نہیں چل رہی ہے. چل رہی ہے. اور یہ کتنے انچ کی ہے؟ 50 ہے. یہ کس کا کہہ رہے تھے؟ یہ سر 33,000 کی ہے. میرے لیے کتنے کی؟ 32,500 کی. اور کون سی پڑی ہے؟ یہ کتنے انچ ہے؟ یہ 46 ہے. یہ اس کا کیا ریٹ ہے میرے لیے؟ جی، اس میں ڈب شیشا مل جائے گا 27,500 کا، اور سنگل مل جائے گا 25,000 کا. 2000 روپے کا شیشے کا فرق ہے. فرق زیادہ کہ میں آپ کو زیادہ کم بتا رہا ہوں. ٹھیک ہو، یہ ہے ساری، یعنی کہ ٹھیک ہو گیا. یہ کتنے انچ اس کا؟ یہ 85 ڈبل شیشا ہے. یہ 55 انچ ہے. اس کا کیا ریٹ ہے؟ یہ سر 45,000. 45,000 کے ڈبل ڈبل شیشہ ہے نا اس کے آگے. یہ اوپر والی کا کتنے کا بتایا؟ 36,000. وہ بھی ڈبل شیشے میں؟ اچھا، یہ فل ایچ ڈی ہوگی یا 4K ہوگی؟ 4K بھی ہوگی. یہ یعنی کہ نا سمپل ہے یا دوسری ہے؟ اینڈرائڈ ہے. بڑا اینڈرائڈ ہے. چھوٹے والی کتنے انچی ہے؟ وہ والی وہ چھوٹے والی کتنے انچ کی ہے؟ سر یہ 24 ہے. اس کا کیا ریٹ ہے؟ یہ سر 9,000 کی ہے. میرے لیے کتنا ریٹ ہے اس کا؟
یہ مونو میں نا مونو میں یہ فائنل ہے 10,000 کا کوئی کمی بیشی نہیں دوستو جیسا کہ یہ آپ نے دیکھا یہ جنکو کا 330 واٹ کا سولر پینل یہ بتا رہے ہیں 10,000 روپے کا یہ اتنا سستا کیوں ہے اگر آپ نے میری ویڈیو دیکھی ہوگی جس میں میں نے سولر پینل کی کلاس کے متعلق بتایا ہے کہ سولر پینل اے کلاس ہوتا ہے بی کلاس ہوتا ہے سی کلاس ہوتا ہے اس کے بارے میں میں نے اس کی نشانیاں بھی بتائی تھی آپ کو کہ اس کے اندر کیا نشانیاں تھیں تو یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سولر پینل اے کلاس نہیں ہے نہ بی کلاس ہے یہ سی کلاس ہے اس کی نشانی یہ ہے کہ اس کے اندر واضح طور پر نظر آ رہا ہے اس کے بہت سارے سیلوں کے اندر نقص ہے تو یہ جیسا کہ آپ دائرے میں دیکھ سکتے ہیں یہاں سے یہ سیل اس کا پرنٹ اندر سے مسنگ ہے اس کے علاوہ اور بھی سیل اس کے نیچے ہیں جیسا کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا بھی پرنٹ یہاں سے مسنگ ہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ سی کلاس سولر پینل ہے دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو کو لائک کریں اپنے دوستوں کے ساتھ یہ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ میں آئندہ بھی آپ کے لیے ایسی اچھی اچھی ویڈیوز لاتا رہوں گا دوستوں آئندہ آنے والی ویڈیو میں میں آپ کو جو میں نے اور چیزیں کور کی وہاں پر جا کر جن میں آپ لوگ پوچھ رہے تھے MPPT چارج کنٹرولر سولر انورٹر سے لے کر سولر پینل کو لگنے والی تاریں اس کے علاوہ ہر طرح کی تاریں اور اس کے علاوہ ایک جو VFD ہوتی ہے جو کہ ٹیوب ویل وغیرہ میں استعمال ہوتی ہے اس کی بھی میں مکمل ڈیٹیل لے کر آیا ہوں جو کہ میں اگلی آئندہ آنے والی ویڈیو میں آپ کو مکمل تفصیل کے ساتھ وہ میں بتاؤں گا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو ملے